انسان مٹی سے جڑے رہو مٹی سے بنے ہو گھمنڈ نہ کرو تکبر نہ کرو چوریاں نہ کرو ظلم نہ کرو لوگو مٹی ہی بن کے رہو مٹی میں ہی جانا ہے مٹی میں ہی رہنا ہے مٹی سے ہی اٹھنا ہے میری گزارش ہے اے جوانو اپنی جوانی پہ ناز نہ کرو اپنے صحت پر ناز نہ کرو اپنی کرسی